السلام علیکم ناظرین، تو کراچی کے موسم کے حوالے سے بہت بڑی اپڈیٹ آئی ہے۔ کراچی میں جمعے سے مونسون کی اچھی اور تیز بارشوں کے امکانات میں اضافہ ہو چکا ہے۔ مونسون کی دھماکے دار واپسی ہو رہی ہے کراچی میں، تو محکمہ موسمیات نے الرٹ کر دیا ہے کہ جمعے سے جمعرات جو ہے کراچی میں ایک بارشوں کا ایک نیا سسٹم جو ہے وہ داخل ہو رہا ہے۔ تو کراچی میں گزشتہ روز جو ہے درجہ حرارت 34 سے ریکارڈ کیا گیا، اور ہواؤں کی رفتار جو ہے وہ 35 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار ریکارڈ کی گئی ہے۔ سمندری ہوائیں چل رہی ہیں، جس سے کراچی کا موسم جو ہے پہلے سے خوشگوار ہے۔ پچھلے 24 سے 48 گھنٹوں میں جو ہے موسم جو ہے کافی گرم رہا، جس سے جو ہے موسمی صورتحال بہت خراب رہی۔ تو محکمہ موسمیات نے بہت بڑی خوشخبری سنا دی ہے کہ آئندہ جو ہے کچھ روز میں کراچی میں طاقتور مونسون سسٹم کی آمد ہے، جس سے کراچی سمیت سندھ کے مختلف علاقوں میں جو ہے کہیں کہیں تیز اور کہیں کہیں موسلادھار بارش کے امکان ہیں۔ کراچی میں ٹھٹھہ بدین، حیدرآباد، بیلا، ککی، اوارم، اس کے ساتھ ساتھ اماڑہ میں بھی جو ہے بارشوں کے امکانات ہیں۔ ہلکی ہلکی اور بوندا باندی کے آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں میں جو ہے چانسز پہلے سے بڑھ چکے ہیں۔ خضدار، مالاکنڈ، وسوخ، خران، سراب اور بدین وغیرہ میں جو ہے آئندہ بارش کے امکانات جو ہے پہلے سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ موسم ابھی کراچی کے قریب ٹھٹھہ بدین، حیدرآباد میں پہلے سے خوشگوار ہے۔ مٹھی، عمر کوٹ میں بھی جو ہے موسم پہلے سے قدرے بہتر ہے۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو اپڈیٹ اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے گا، اور مزید اچھی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔